जनरल आसिम मुनीर ने आखिर उनकी फैमिली यानी कि इमरान खान की फैमिली और बुशरा बीबी की ऐसी कौन सी चीज़ अपनी आंखों से देख ली थी कि उसके बाद से बुशरा बीबी जो हैं वो जनरल आसिम मुनीर को देखना भी पसंद नहीं करती। अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज का मेरा वीडियो जो मेरे बेस्ट 3 वीडियोस हैं उनमें से एक होने वाला है, लेकिन उससे पहले मुझे ज़रा मुबारकबाद दे दीजिए क्योंकि जो हमारे नए आर्मी चीफ बने हैं इनके बारे में मैंने आज से 10-15 दिन पहले ही आपको बता दिया था, और उससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था कुछ और दिन पहले, जिसमें मैंने आपको पहले से इनकी सारी बायोग्राफी बताई थी, इनके बारे में बताया था कि हमारे आने वाले जो आर्मी चीफ हैं वो कौन से हैं। और जनाब आली मेरी खबर सच साबित हुई, बहुत सारे लोगों ने मुझे मुबारकबाद दी, और कुछ जो आकबत नानदेश हैं जो थोड़ा जेलस होते हैं उन्होंने मुझे ज़रा कमेंट सेक्शन में आके लिखा था कि आप पॉलिटिकल एनालिसिस ना किया करें। तो जनाब मेरे पॉलिटिकल एनालिसिस देख लीजिए, आज तक मैंने जो जो कहे हैं, जो जो बताए हैं, सब हैं वो सच साबित हुए हैं। चलिए आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज के वीडियो में एक तो मैं आपको जनरल आसिम मुनीर की मुकम्मल बायोग्राफी बताऊंगी, और ये बताऊंगी कि आज तक वो किन किन मरहलों से गुजर कर यहाँ तक पहुंचे हैं, और आज ही की वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी कि जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो इमरान खान को नापसंद क्यों करते हैं। आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि इमरान खान जनरल आसिम मुनीर से बेहद खाइफ क्यों हैं, और वो जनरल आसिम मुनीर से नफरत क्यों करते हैं। आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि जनरल आसिम मुनीर ने आखिर उनकी फैमिली यानी कि इमरान खान की फैमिली और बुशरा बीबी की ऐसी कौन सी चीज़ अपनी आंखों से देख ली थी कि उसके बाद से बुशरा बीबी जो हैं वो जनरल आसिम मुनीर को देखना भी पसंद नहीं करती। और आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि जनरल आसिम मुनीर और जनरल फैज़ दोनों आर्मी से हैं, लेकिन दोनों एक दूसरे को देखना क्यों पसंद नहीं करते, दोनों के बीच में ये दूरियां किसने पैदा की, और इनके बीच में क्या क्या गलत फहमियाँ हैं, ये सब कुछ आज के वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बायोग्राफी की तरफ आते हैं। जैसा कि आप लोगों को मैंने काफ़ी दिन पहले बता दिया था कि हमारे आने वाले आर्मी चीफ कौन बनने वाले हैं, तो उनको बहुत बहुत मुबारक हो। अब बात कर लेते हैं कि जनरल आसिम मुनीर जो हैं इनका पूरा नाम क्या है। इनका नाम है जी पूरा, साथ में ओहदा भी लगा देते हैं, लेफ्टिनेंट जनरल सैयद हाफिज आसिम मुनीर। जी हाँ, माशाल्लाह से ये इनके सीने में कुरान पाक है, हाफिज भी हैं, और इनके बारे में हर जगह पर ये बात मशहूर है कि ये बहुत ज़्यादा सख्त हैं और अपने किसी भी असूल के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते, और करप्शन से इनको शदीद नफरत है। अगर किसी पर ट्रस्ट करते हैं तो बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन अपनी आंख जो है उकाब की नज़र के साथ रखते हैं। यानी कि उनकी आंख इस तरह की है कि वो ईगल आई जब रखते हैं ना किसी के ऊपर, और अगर उसकी कोई करप्शन पता चल जाती है तो फिर वो उसको कहीं का नहीं छोड़ते। यही वजह है कि इमरान खान जो हैं वो आसिम मुनीर साहब से बहुत ज़्यादा नफरत क्यों करते हैं, वो मैं आगे चल के आपको बताती हूँ। अब जनाब बात कर लेते हैं उनकी, क्योंकि बायोग्राफी की बात हो रही है, तो सबसे पहले बात करते हैं पैदा कहाँ हुए थे। तो ये रावलपिंडी में पैदा हुए थे। रावलपिंडी का एक इलाका है जी ढेरी, जो कि हुस्नाबाद के बिल्कुल करीब है, वहाँ पर ये पैदा हुए थे। इनकी स्कूलिंग की बात करते हैं कि इनकी स्कूलिंग जो है वो कहाँ पर हुई थी, तो ऑफिसर्स ट्रेनिंग स्कूल में इन्होंने अपनी पढ़ाई मुकम्मल की। 17वीं कोर्स इन्होंने 17वां जो कोर्स है वो मंगला से किया था, और उसके बाद फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट की 23वीं बटालियन में इनको कमीशन दिया गया था। अच्छा, फिर अगर बात करें जनरल आसिम मुनीर की, तो ये इस वक्त 3 स्टार जनरल हैं, और फौज के अंदर सबसे सीनियर तरीन जनरल यही हैं। इससे पहले तक इनको अभी इनको ये एजाज़ हासिल हुआ है कि क्योंकि ये सबसे सीनियर हैं इसलिए इनको आर्मी चीफ बनाया गया। इससे पहले तक जितने भी आर्मी चीफ्स बनते रहे हैं, बहुत कम ऐसा हुआ है कि सीनियरिटी की बुनियाद पे किसी को आर्मी चीफ बनाया गया, और ज़्यादातर पर्सनल पसंद के ऊपर या नापसंद के ऊपर बनाया जाता है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं आसिम मुनीर साहब जो हैं ये उन खुश नसीबों में शामिल हैं जिन्होंने ना सिर्फ अपने वक्त के तमाम जनरल्स के साथ काम किया, यानी कि इन्होंने जनरल राहील शरीफ के साथ भी काम किया, जनरल बाजवा के साथ भी काम किया, तो इसलिए इनसे बेहतर कोई भी इन चीज़ों को नहीं समझ सकता। और सबसे बढ़कर ये कि इन्होंने सऊदी अरब में भी काम किया। सऊदी अरब में ये बतौर लेफ्टिनेंट कर्नल काम करते रहे हैं राहील शरीफ के ज़माने में। जी हाँ, बिल्कुल। तो इनको सारी चीज़ों का पता है कि किस तरह से बाहर के ममालिक में अंदर बाहर क्या क्या कुछ हो रहा है, और इसके अलावा तजर्बा जो है वो वैसे भी बोलता है। जनरल बाजवा के साथ इन्होंने बतौर जो है वो ब्रिगेडियर फोर्स कमांडर नॉर्दर्न एरियाज भी काम किया है, और जनरल बाजवा उस वक्त जो है वो 10th कोर कमांड जो है वो कर रहे थे। जिस वक्त जनरल बाजवा जो है वो 10th कोर कमांड कर रहे थे, उस वक्त ये नॉर्दर्न एरियाज के अंदर अपॉइंटेड थे। 2017 में डायरेक्टर जनरल मिलिट्री इंटेलिजेंस भी ये रहे हैं, यानी कि DGMI।
اس کے بعد 2018 میں ان کو ترقی ملی تھی اور یہ لیفٹیننٹ جنرل بن گئے تھے۔ پھر اگر بات کریں تو ان کی زندگی میں ایک ناخوشگوار واقعہ اس وقت پیش آیا تھا جب ان کو ڈائریکٹر جنرل ISI تو بنا دیا گیا تھا، لیکن اس کا ٹینیور بہت کم رکھا گیا تھا۔ ٹھیک 8 مہینے کے اندر اندر ان کو اپنی نوکری سے نکال دیا گیا تھا، اور وہ نکالنے والے کون تھے؟ وہ تھے عمران خان۔ اور اس کے پیچھے کی کیا ریزن تھی وہ میں آگے چل کے آپ کو پورا واقعہ سناتی ہوں۔ اور اس کی جگہ پہ کس کو لگایا گیا تھا؟ یعنی ان کو ہٹا کر جنرل فیض حمید کو لگایا گیا تھا۔ اور کیوں لگایا گیا تھا وہ میں آپ کو پورا واقعہ سناتی ہوں، آپ کو پوری کہانی سمجھ میں آ جائے گی۔ پھر جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ 3 اسٹار جنرل ہیں، اور ان کے بارے میں ایک صحافی ہیں جی اعزاز سید، ان کا یہ دعویٰ تھا کہ عمران خان نے یہ جو دھرنے شروع کیے تھے، یہ جو لانگ مارچ شروع کیا تھا، وہ شروع ہی اس لیے کیا تھا کہ عمران خان کسی صورت یہ بات نہیں چاہتے تھے کہ جنرل عاصم منیر جو ہیں وہ جنرل ہمارے اس وقت جو ہیں وہ آرمی چیف بن جائیں، اور وہی ہوا جو وہ نہیں چاہتے تھے، وہی ہوا۔ آخر ان کی نفرت کی ایسی وجہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں، لیکن اس سے پہلے ان کے کچھ ایوارڈز کی بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں سب سے سینئر 3 اسٹار جنرل بھی یہی ہیں، اور انہوں نے ISI کے لیے بھی کام کیا، انہوں نے دوسرے ڈپارٹمنٹس کے لیے بھی کام کیا، تو کافی تجربہ بھی رکھتے ہیں، اور ان کو بہت سارے ایوارڈز ملے جو آج تک کسی بھی آرمی چیف کو نہیں ملے۔ تقریباً ان کے ایوارڈز کو اگر ہم گنیں تو میرے خیال سے 15 تک تو ان کے ایوارڈز بنتے ہی ہیں۔ اب یہ جو 15 کے قریب ان کو ایوارڈز ملے ہیں، وہ سب کی ڈیٹیلز اگر میں آپ کو بتاؤں گی تو ویڈیو بہت لمبا ہو جائے گا، لیکن 2 ایوارڈز کا ذکر میں کر دیتی ہوں۔ ایک ایوارڈ ان کو ملا تھا جناب سیاچن گلیشیئر کلاس پہ، اور وہ تھا جی تمغہ دفاع، اور دوسرا ان کو ایوارڈ ملا تھا جی حلال امتیاز، جو کہ 2018 میں ان کو ملا تھا۔ پوری ریسرچ کر کے میں نے رکھی ہوئی ہے جناب آپ کے لیے۔ اچھا جی، اب بات کر لیتے ہیں کہ آخر عمران خان سے ان کی اتنی عداوت کیوں ہے، عمران خان ان کو سخت ناپسند کیوں کرتے ہیں۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہوگا کہ عمران خان کی جب گورنمنٹ آئی تھی تو اسٹیبلشمنٹ بہت زیادہ سپورٹ کر رہی تھی عمران خان کو، لیکن اسی وقت یہ واقعہ پیش آیا کہ جب جنرل عاصم منیر جو ہیں اس وقت ISI کے ہیڈ تھے، تو ڈائریکٹر جنرل تھے، تو اس وقت ان تک ایک رپورٹ پہنچی تھی، ان تک کچھ ثبوت پہنچے تھے۔ وہ ثبوت یہ تھے کہ عثمان بزدار صاحب اور فرا گوگی اور پنکی پینی صاحبہ یعنی کہ بشرا بی بی، یہ تینوں افراد مل کر بہت زیادہ کرپشن کر رہے تھے۔ نہ صرف کرپشن کر رہے تھے بلکہ پیسوں کے بورے بھر بھر کے اپنے پاس رکھ رہے تھے، اور انہی دنوں میں جو ملک ریاض ہیں، جو پراپرٹی کے سب سے بڑے ٹائکون سمجھے جاتے ہیں، انہوں نے اپنا ایک کام کروانا تھا، اور اس سلسلے میں انہوں نے بشرا بی بی کو 5 کروڑ روپے ہیروں کا ہار تھا یا کوئی رنگ تھی جو کہ انہوں نے ان کو دی تھی بطور رشوت، اور اس رشوت کو بشرا بی بی نے ایکسیپٹ کیا تھا، قبول کیا تھا۔ اور اس کے بعد پھر یہ ہوا تھا کہ یہ سارا واقعہ جب جنرل عاصم منیر تک پہنچا تو وہ سیدھے جناب پہنچے عمران خان صاحب کے پاس پرسنلی خود ملنے کے لیے، اور انہوں نے کہا کہ خان صاحب میں تو آپ کی بہت رسپیکٹ کرتا ہوں، لیکن آپ کے مسز، آپ کی فیملی فرینڈ یعنی کہ فرا گوگی اور عثمان بزدار، آپ کے لگائے ہوئے CM پنجاب، یہ تینوں مل کر یہ کرپشن کر رہے ہیں، جس پہ کہ پہلے عمران خان کو یقین نہیں آیا، لیکن جب انہوں نے ان کو ثبوت دیے اور ثبوت دکھائے تو کہنے والے یہ بتاتے ہیں کہ جب ان کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے عمران خان تو اس وقت تو انہوں نے بڑی لان تان کی، انہوں نے کہا ہاں یہ بشرا بی بی نے بڑا غلط کام کیا ہے، ہاں یہ فرا گوگی نے بڑا غلط کام کیا ہے، یا ہاں یہ عثمان بزدار نے بہت غلط کام کیا ہے، اور میں ان کو ضرور پوچھوں گا۔ لیکن جیسے ہی عاصم منیر ان کے آفس سے باہر نکلے تھے، عمران خان نے اس وقت کے جو ہیڈ تھے آرمی کے، ان کو کہا تھا کہ ابھی کے ابھی عاصم منیر کو ان کے عہدے سے نکال دیا جائے، اور اس کا نتیجہ یہ بھگتنا پڑا تھا عاصم منیر کو کہ عاصم منیر کو اپنی نوکری سے، اپنے اس وقت کے عہدے سے ہاتھ دھونا پڑا تھا۔ نوکری سے تو نہیں، عہدے سے ہاتھ دھونا پڑا تھا، کیونکہ وہ اس وقت ڈائریکٹر جنرل ISI تھے۔ اور پھر عمران خان نے ڈائریکٹر جنرل ISI یعنی کہ صرف 8 مہینے کے اندر اندر جنرل عاصم منیر کو نکال کر ان کی جگہ پر جن کو رکھا تھا وہ جنرل فیض حمید تھے۔ تو یہ وجہ ہے کہ کیوں پسند نہیں کرتے عمران خان عاصم منیر کو، یہ وجہ ہے کہ کیوں عاصم منیر پسند نہیں کرتے ان کو، ان کی کرپشن کی وجہ سے، اور اس کی وجہ سے جو 8 مہینے کے اندر ان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا اس کو، اور جنرل فیض حمید جو ہیں وہ کیسے بیچ میں کنٹروورشل بنے تھے، یہ سب کچھ آپ کے سامنے آ گیا ہے۔ اور اب جب عاصم منیر بن رہے تھے جنرل تو اس کے لیے لانگ مارچ شروع کیا گیا تھا، ملک کے ماحول کو خراب کرنا تھا، لیکن آپ نے دیکھا کہ فیصل واوڈا سامنے آ گئے، انہوں نے آ کر کہا تھا کہ خون کی ہولی کھیلی جائے گی، یہاں پہ خون بہایا جائے گا، لیکن الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے
کہ ایسا کچھ نہیں ہوا، اور ہمارے جو ادارے ہیں، جو آپ کو کچھ ادارے ایسے یعنی کہ جو بظاہر آپ کو نظر نہیں آ رہے لیکن وہ پیچھے رہ کر اپنا کام بخوبی طریقے سے نبھا رہے ہیں، اچھے طریقے سے ان کو پتہ ہے کہ اپنا کام کیسے کرنا ہے، اور جتنا زیادہ کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی گئی ہے، حتیٰ کہ جنرل عاصم منیر جو ہیں ان کے ہوتے ہوئے کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان کبھی بھی اب پرائم منسٹر کا خواب پورا نہیں کر سکتے، اور عمران خان نے اب یہ نیا بیان جاری کیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے کھیلیں گے۔ کھیلنے کا مطلب آپ جانتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اب وہ کنٹروورشل بنائیں گے عاصم منیر کو، ان کے بارے میں کچھ اس طرح کی باتیں کی جائیں گی یا ان کے اوپر الزامات آئیں گے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ عاصم منیر اب اس کو کس طریقے سے ہینڈل کرتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو ان کی بایوگرافی پسند آئی ہوگی، آئی ہوپ کہ آپ کو یہ سارا واقعہ سمجھ میں آیا ہوگا، اور آئی ہوپ کہ آپ کو نفرت کی اصل وجہ سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر اب بھی آپ کا کوئی سوال ہے تو کامنٹ سیکشن میں آ کر لکھیے، اور اگر آپ پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں اور آپ کو یہ چیز پسند نہیں آئی یا کوئی بھی پوائنٹ جس سے آپ ڈس ایگری کرتے ہیں تو وہ بھی کامنٹ سیکشن میں آ کر لکھیے، میں پرسنلی آپ کو جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔